बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। हमारा लाहिया अमल और उनका तरीक़े कार दोनों अलग अलग। किस्त नंबर 8। कश्मीर में तहरीक मिनहाजुल कुरान से वाबस्ता हजरात, चाहे जितने भी हों, एक दो हों, चंद एक हों, वल्लाहु आलम बिस्सवाब, ताहम इन हजरात को कदरे नरम समझा गया है। इनमें वो शिद्दत नहीं है जो बाकी हजरात में है। चनाच एक मौके पर तरफें यानी कुछ हमारे लोग और कुछ उनके लोग, इनके दरमियान सोशल मीडिया पर बिला वजह नाहक लफ्ज़ों की सख्त और खुशक जंग शुरू हुई जो हमें पसंद नहीं है। तो एक शख्स मौलाना मुबारक अहमद साहब रब्बानी सुलह करने के लिए बीच में तशरीफ़ लाए, तो उनकी अपनों यानी सख्तगीर मौक़िफ़ रखने वालों ने लफ्ज़ों की हद तक अज़ हद तौहीन आमेज़ पिटाई की कि सुनकर और देखकर रहम आता है। उन्होंने उनको मिनहाजी, लानती, नऊज़ुबिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह बताया। प्रोफेसर ताहिरुल क़ादरी को अल क़ादरी के बजाय अल पादरी, नाम बदलना, सुकूनत, ज़ात, वलदियत, अल्फाज के अंदर, इबारात के अंदर तहरीफ करना, ये इनका मिजाज है। अल क़ादरी के बजाय अल पादरी। और जनाब मौलवी मुबारक साहब रब्बानी को गालिबन उनका यानी डॉक्टर साहब का रूहानी बेटा बताया गया है। गलती सिर्फ ये थी कि पड़ोसी मुल्क में जनाब डॉक्टर साहब इत्तेहाद के कायल हैं। अगरचि शुरू में डॉक्टर साहब का मिजाज ऐसा नहीं था, ये मिजाज बाद में बना है। शुरू में बड़े सख्त और कट्टर और शिद्दत पसंद थे। इंशाअल्लाह वो आगे चलकर मैं आपको बता दूंगा। और बरेलवी हजरात ये इत्तेहाद नहीं चाहते हैं। बहरहाल मौलाना मुबारक साहब रब्बानी मिनहाजी को बिल आखिर अपने शिद्दत पसंद भाइयों के सामने सरेंडर करना ही पड़ा और बिला ऐलान के रुजू करना पड़ा। बहरहाल हकीकत क्या है वो अल्लाह जाने, हमें मालूम नहीं, न इससे दिलचस्पी है। ताहम इस हद तक सोशल मीडिया में आ चुका है। अगरचे फेक न्यूज़ होने का भी एहतिमाल होता है, मगर मुझे इससे गरज नहीं। बताना यह है कि कुछ हजरात एतदाल पसंद ज़रूर होते हैं, मगर शिद्दत पसंदों का इन पर गलबा होता है। मगर इन शिद्दत पसंदों का अवामुन्नास में घास के तिनके के बराबर भी वज़न नहीं होता है। बहरहाल हर एक को अल्लाह के यहाँ जवाबदेह होना है। हम अहले इस्लाम के हक़ में नरम रहें और अहले कुफ्र के मुकाबले में सख्त रहें। अल्लाह ताला ने हज़रात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन की तारीफ़ की है, अशद्दाउ अलल कुफ़ार, कि सहाबा अहले कुफ्र के मुकाबले में सख्त होते हैं। और रुहमाउ बैनहुम, ये इनका वस्फ है। वल्लज़ीना माअहु अशद्दाउ अलल कुफ़ार रुहमाउ बैनहुम, आपस में बड़े नरम होते हैं। अल्लाह ऐसा दिन और ऐसा माहौल दिखला दे कि हम आपस में नरम रहें और अहले कुफ्र और तागूत के मुकाबले में लोहा जैसा सख्त रहें। बहरहाल मौलाना अहमद रज़ा खान साहब का सबसे बड़ा कारनामा वो तकफीरे मुस्लिमीन है। बहुत तकलीफ देह हादसा है। इस हवाले से उनकी शाहकार किताब हुसामुल हरमैन है। अगर इस किताब के मुंदरजात को तस्लीम किया जाए बिलफर्ज वल महाल, तो इस वक्त दुनिया में सिवाय चंद एक के कोई मुसलमान ही नहीं है। इसलिए कि खान बहादुर साहब ने मैदान तकफीर में वो जस्त लगा दी है, लॉन्ग जंप, कि इससे पहले और उसके बाद बड़े बड़े पहलवान भी ऐसी जस्त लगाने से आजिज रहे हैं कि नाउज़ुबिल्लाह अकाबिर उलमाए देवबंद सब के सब काफिर हैं, और जो उनके काफिर होने में शक करी वह भी काफिर है, नाउज़ुबिल्लाह।
یوں تو آل رضا سے اور تمام رضویوں سے اب تک کوئی غیر مسلم مسلمان تو نہ بن سکا، البتہ جو مسلمان تھے اور ہیں ان کو بھی اسلام سے انہوں نے خارج کر دیا۔ یہ اعلیٰ حضرت اور ان کے جانشینوں کا مسلمانوں پر سب سے بڑا احسان ہے۔ ہاں، اگر میں یوں کہوں کہ خان صاحب بہادر کی اس عمومی تکفیر سے وہ حضرات بھی نہیں بچ پاتے ہیں جو حضرات خان صاحب اور اس جماعت کے بڑوں کے نزدیک بھی اپنے دور کے اولیاء کاملین اور علماء ربانیین تھے، اس لیے کہ یہ اولیاء کاملین اور علماء ربانیین علماء دیوبند کے زبردست مداح تھے، تو یہ بھی مسلمان نہیں رہے جن کو بریلوی حضرات اولیاء کاملین اور علماء ربانیین سمجھتے ہیں۔ سنیے اس اجمال کی مختصر وضاحت۔ قطب الاقطاب حضرت حاجی محمد امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمہ اللہ، جو ہمارے اکابر علماء دیوبند کے پیر و مرشد ہیں، مگر اعلیٰ حضرت اور بریلوی حضرات ان کی ولایت کے بھی قائل ہیں۔ مگر سنیے حضرت مہاجر مکی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں اکابر علماء دیوبند کے بارے میں، سنیے۔ جو صاحب اس فقیر سے یعنی مجھ سے محبت رکھیں وہ مولوی رشید احمد صاحب یعنی حضرت گنگوہی رحمہ اللہ اور مولوی محمد قاسم صاحب یعنی حضرت نانوتھی رحمہ اللہ، جو تمام کمالات کے جامع ہیں، میری جگہ ان کو سمجھیں، بلکہ مدارج اور مراتب میں مجھ سے بھی یہ لوگ بہت اونچے ہیں۔ ایسے لوگ اس زمانے میں نایاب ہیں۔ بحوالہ ضیاء القلوب صفحہ نمبر 60۔ دوسرے بزرگ ہیں حضرت مولانا سید مظہر قیوم صاحب سجادہ نشین مکان شریف رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ علماء دیوبند کے زبردست شیدائی تھے۔ آپ کے صاحبزادے حضرت مولانا سید محفوظ حسین صاحب فاضل دیوبند تھے اور ان بزرگوں کو اعلیٰ حضرت اور ان کے جانشین خوب مانتے ہیں بحوالہ حکایات مہر و وفا۔ نمبر 3، حضرت مولانا محمد میاں شیر محمد صاحب شرق پوری رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ اکابر علماء دیوبند کے بڑے قدردان تھے۔ ایک مرتبہ فرمایا کہ دیوبند میں نوریوں کا وجود ہے۔ ان میں ایک حضرت علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ بحوالہ خزینۃ المعارف یا خزین معرفت صفحہ 354، مرتبہ صوفی ابراہیم مرحوم۔ نمبر 4، حضرت مولانا پیر سید غلام محی الدین صاحب گولڈوی رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ میرا مذہب ہے جو شخص علماء دیوبند کے حق میں کچھ غلط سلط ادھر ادھر کی بات کہتا ہے، یہ پیر کامل فرماتے ہیں، جن کی نسبت سے گولڈوی حضرات کے لیے تو خوب موج ہیں، آپ سوشل میڈیا پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو جو شخص علماء دیوبند کے حق میں کچھ غلط سلط بات کہتا ہے اس کا ایمان خطرے میں ہے۔ میرے پیر و مرشد حضرت مولانا سید مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ گولڈوی کا یہی مسلک تھا، یعنی اس وقت گولڈا شریف کے جو موری سے اعلیٰ ہیں۔ بحوالہ ڈھول کی آواز صفحہ نمبر 99۔ ایک اور بزرگ حضرت مولانا پیر سید مہر علی شاہ صاحب گولڈوی، یعنی یہی بزرگ جو گولڈا شریف کے موری سے اعلیٰ ہیں، وہ خود فرماتے ہیں کہ گولڈا شریف اسلام آباد کے پاس ہی ایک جگہ ہے، میں اپنی طرف سے وضاحت کے لیے کہہ رہا ہوں، جہاں حضرت پیر صاحب کی قبر مبارک ہے۔ یہ اضافہ میری طرف سے ہے۔ آج کل وہاں کیا ہوتا ہے وہ آپ سوشل میڈیا پر دیکھ سکتے ہیں۔ شرک اور کفر، بدعت و خرافات، زر پرستی، پیر پرستی، قبر پرستی کے بدترین مظاہر وہاں ہوتے ہیں۔ حالانکہ حضرت پیر صاحب رحمہ اللہ اپنے دور کے ولی تھے، مگر اب ان کی چوتھی نسل بالکل دین سے گویا ہٹ گئی ہے۔ بہرحال حضرت پیر صاحب کا ارشاد ہے اکابر علماء دیوبند کے حق میں۔ جب ایک سائل نے پوچھا تھا تو آپ نے یوں جواب ارشاد فرمایا،
تم حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمہ اللہ کے بارے میں پوچھتے ہو، وہ تو حضرت حق جل مجدہ کی صفت علم کے مظہر اتم تھے۔ بحوالہ اسوہ اکابر صفحہ 27۔ یعنی حضرت اللہ جل مجدہ نے جماعت علماء اسلام میں علم دین کا خصوصی امتیاز حضرت نانوتوی رحمہ اللہ کو دیا تھا۔ یہ حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب گولڈوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جس طرح حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف اعلیٰ علم تھا، جملہ انبیاء کرام میں سب سے زیادہ عالم تھے، اسی طرح عصر حاضر میں علماء اسلام حضرت نانوتوی رحمہ اللہ کا علم ایسا ہی باقی علماء کے مقابلے میں امتیازی علم تھا۔ پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات کریں گے قسط نمبر 9 میں، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔